चाहे स्मगलिंग होती है, पाकिस्तान की मईशत इस कारोबार से तबाह है। भाईजान, हमारे हुक्मरानों, पाकिस्तान की मईशत हमारे बार्डर की कारोबार से नहीं, तुम्हारे बच्चों की अय्याशियों की वजह से तबाह है। पाकिस्तान की मईशत हमारे कारोबार की वजह से नहीं, तुम्हारे जर्नलों, तुम्हारे जजेसों, तुम्हारे करप्शन की वजह से आज पाकिस्तान दिवालिया है। आज पाकिस्तान IMF के गुलाम है। आज बॉर्डर के कारोबार पे पाबंदी, रोजगार पे पाबंदी, साहिल बलूचिस्तान आज भी टैलर माफिया, आज जब मैं आ रहा था टैलर माफिया हमारे माहिरों पे हमला कर रहा था, हमारे माहिरों को मार रहा था, हमारे माहिरों पर फायरिंग कर रहा था। या डाकू आजाद, कातिल आजाद, चोर आजाद, दहशतगर्द आजाद, लेकिन रोजगार पे पाबंदी। मैं 2 वक्त की रोटी नहीं कर सकता। इस जुल्म के खिलाफ हमें बताया गया कि पाकिस्तान इस्लाम का किला बनेगा, लेकिन इस्लाम का किला नहीं बना, जुल्म का किला बना। जब चारों तरफ मैं और आप, आज बलूचिस्तान के लोगों को मैं दावत देता हूँ, ऐ बलोचो, ऐ पश्तूनों, जालिम जजेस के खिलाफ, उन डाकुओं के खिलाफ, उन कातिलों के खिलाफ क्या मैं और आप आज ये धरना यहाँ जारी है। हर शहर में, हर गली में, हर गांव में, हर मोहल्ले में धरने होने चाहिए। जब तक पाकिस्तान पर ये जालिम हुक्मरान है, जब तक पाकिस्तान पर ये चोर हुक्मरान है, मैं और आप जद्दोजहद जारी रखें। इंशाअल्लाह सिराजुल हक साहब की क़यादत में ये जद्दोजहद जारी रहेगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुरान की दावत से, रसूल की सुन्नत से, सिद्दीक की सदाकत से, उस्मान की सखावत से, अली की शुजाअत से, इस्लामी इस्लाम सियासत से तेज हो, जमात की दावत से। सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला। गवर्नर हाउस बलूचिस्तान पर इस अज़ीम शान धरने का इनेकाद किया है। लोगों, गवर्नर हाउस के इस दीवार के अंदर एक और दुनिया है और बाहर एक और दुनिया। पाकिस्तान के लोगों को पता नहीं है कि हमारे पाकिस्तान के गवर्नर हाउसेज अमरीकी व्हाइट हाउस से बड़े हैं। 100 किलोमीटर पेशावर में, 700 के 9 किलोमीटर पर मुश्तमिल गवर्नर हाउस लाहौर में, 32 एकड़ जमीन पर मुहित गवर्नर हाउस सिंध में, 52 एकड़ जमीन पर मुहित आपके क्वेटा में। ये अंग्रेज के यादगार है। जिस तरह अंग्रेज का ये यादगार है, उसी तरह 76 साल गुजरने के बावजूद अंग्रेज का निजाम जो की तू मौजूद है, उसका कानून मौजूद है। आज हम क्यों निकले हैं? मैं कल रात तक लाहौर गवर्नर हाउस पर धरने में मौजूद था। उससे 3 दिन पहले पेशावर में मौजूद था और आज क्वेटा में मौजूद हूं और उसके बाद सिंध जाना है। मैं इसलिए और मेरी जमात मैदान में निकली है कि आज पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम के लिए
گھر چلانا مشکل ہو گیا ہے، گھر میں چولہا جلانا مشکل ہو گیا ہے، بچوں کو پڑھانا مشکل ہو گیا ہے، بیمار والدین کا علاج کرانا مشکل ہو گیا ہے، 1 لیٹر تیل اپنے گاڑی میں ڈالنا مشکل ہو گیا ہے۔ کیسے آدمی گھر کا بل ادا کرے، بجلی کا بل ادا کرے، گیس کا بل ادا کرے، پانی کا بل ادا کرے، کہ جب پاکستان میں آٹا، چینی، چاول، چائے، دال ماش ایسے مہنگے ہو گئے ہیں کہ جس طرح یہ دال اور گنا اور چاول اور چائے اور چاند سے لانے کے لیے ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات شاید ہم برداشت کرتے ہیں۔ مجھے افسوس ہے کہ آج میں ایک ایسی موضوع پر بات کرتا ہوں کہ دنیا میری بات سنتی ہے، حیران ہوتی ہے کہ پاکستان جو گنا پیدا کرنے میں دنیا کا 8واں ملک ہے، چاول پیدا کرنے میں دنیا کا 5واں ملک ہے، دال پیدا کرنے میں دنیا کا 3را بڑا ملک ہے، گندم پیدا کرنے میں دنیا کا 7واں بڑا ملک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آج میں نے کوئٹہ میں معلوم کیا تو یہاں آٹا کوئٹہ شہر میں 150 روپیہ فی کلو، چینی کوئٹہ شہر میں 250 روپیہ فی کلو، گھی 500 روپیہ، چاول 300 اور 400 روپیہ فی کلو، دال چنا 260 روپیہ۔ لوگوں، ہمارا دشمن انڈیا اس وقت چاند پر قدم رکھ رہے ہیں، سورج کی شعاؤں کو گرفتار کرنے کے لیے آگے جا رہا ہے۔ سعودی عرب نے سپر کمپیوٹر بنایا، ترکی نے الیکٹرک کار بنائی، بنگلہ دیش نے ٹیکسٹائل شہر آباد کیے۔ انڈیا اس وقت دنیا کی بڑی معیشت بنتی جا رہی ہے، لیکن پاکستان کے عوام آٹے کے لیے، چاول کے لیے، چینی کے لیے سڑکوں پر بیٹھی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی اس تحریک کا مقصد کیا ہے؟ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میرا کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے، میں نہ نیب کے کسی کیس میں انوالو ہوں، نہ میری جماعت کی قیادت، نہ کوئی پاناما لیکس میں میرے کسی کارکن کا نام ہے، نہ میرے توشہ خانے لوٹنے میں میرے کسی کارکن کا نام ہے۔ میرا لڑائی، میرا جنگ، میرا جہاد ظلم کے خلاف ہے، جبر کے خلاف ہے، ظالموں کے خلاف ہے۔ میں لڑ رہا ہوں جہالت کے خلاف، میں لڑ رہا ہوں غربت کے خلاف، میں لڑ رہا ہوں چوروں کے خلاف، میں لڑ رہا ہوں آٹا، چینی، چاول مافیاز کے خلاف۔ میری لڑائی اور میری جماعت کی لڑائی آپ کے لیے، آپ کی ان بچوں کے لیے جنہوں نے یہ بورڈ اٹھایا ہے کہ انکل میں بھی آپ کا مقروض ہوں۔ یہ IMF کے قرضے یہ کس نے لیے ہیں؟ یہ غریب عوام نے نہیں لیے ہیں، یہ زرداری نے لیے ہیں، نواز شریف نے لیے ہیں، عمران خان نے لیے ہیں، جرنیلوں نے لیے ہیں، اسلام آباد کے حکمرانوں نے لیے ہیں۔ لیکن آج IMF کا یہ قرضہ میرا اور آپ کا خون نچوڑ کر حکومت
ادا کرنا چاہتی ہے۔ میرا پیغام یہی ہے کہ IMF کا قرضہ جنہوں نے لیا ہے ان کی جائیدادیں موجود ہیں، ان کے شوگر ملز موجود ہیں، ان کے فلور ملز موجود ہیں، ان کے کارخانے موجود ہیں۔ آپ ویب سائٹ کھول کر دیکھیں، پاکستان کے سیاستدانوں کے 8 ارب ڈالر سے زیادہ اثاثے ملک اور بیرونی ملک موجود ہے۔ میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ان چوروں اور لٹیروں کے اثاثوں کو بیچ کر پاکستان کے قرض ادا کیا جائے اور ان کی چوری اور لوٹ مار کا بوجھ مجھ پر اور میری قوم پر نہ ڈالا جائے۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، میں آپ کے لیے نکلا ہوں اس لیے کہ میرا تعلق